खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह के अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक। एक दिन यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, आसमान की बादशाही उस खजाने की मानिद है जो खेत में छुपा हुआ है और जिसे कोई आदमी पाकर छुपा देता है और खुशी के मारे जाकर अपना सब कुछ बेचता और उस खेत को मोल ले लेता है। फिर आसमान की बादशाही उस सौदागर की मानिद है जो उम्दा मोतियों की तलाश में है। जब वो एक बेशकीमत मोती पाता है तो जाकर अपना सब कुछ बेचता है और उसे मोल ले लेता है। फिर आसमान की बादशाही उस महाजाल की मानिद है जो झील में डाला जाता और हर तरह की मछलियां समेट लेता है। जब वो भर गया तो उसे खींच लाते हैं और किनारे पर बैठकर अच्छी अच्छी बर्तनों में जमा कर लेते और जो काम की ना हो फेंक देते हैं। दुनिया के आखिर में ऐसा ही होगा। फरिश्ते निकलेंगे और रास्तबाजों के दरमियान से बदकारों को जुदा करेंगे और उन्हें आग की भट्टी में डाल देंगे। वहाँ रोना और दांतों का पीसना होगा। क्या तुम ये सब कुछ समझ गए हो? उन्होंने उससे कहा, हाँ। तब उसने उनसे कहा, इसलिए हर एक फ़कीर जो आसमान की बादशाही की तालीम पा चुका घर के उस मालिक की मानिद है जो अपने ख़जाने से नई और पुरानी चीज़ें निकालता है। अंजील मुक़द्दस के वसीले से हम सब के गुनाह मुआफ़ किए जाएं। अज़ीज़ भाइयों और बहनों, आज हम बहुत खूबसूरत तिलावतें हमने सुनी हैं, पढ़ी हैं, उस पर हम गौर कर रहे हैं और हम देखते हैं कि सुलेमान बादशाह जब बादशाह बनता है, अभी जवान है और खुदा के अहकामात पर चलता है। सुलेमान के बाप हज़रत दाऊद ने उन्हें नसीहत की थी कि बेटा, अगर खुदा के अहकामात पर अमल करते रहोगे तो इस तख्त पर कभी वारसों की कमी ना होगी और खुदा तेरे दुश्मनों को कभी तुझ पर फातिह होने नहीं देगा। सुलेमान ने यह बात याद रखी, अपने बाप की इस बात को याद रखा और इसी तरह से ही चला और चलता रहा। इसलिए खुदा हज़रत सुलेमान पर ज़ाहिर होता है और खुदा सुलेमान बादशाह से कहता है कि मांग जो चाहता है। सुलेमान बादशाह के पास इंतखाब है कि वो क्या मांगे। बादशाहों के लिए जो सबसे बड़ा एक मसला होता है वो अपनी बादशाहत को मजबूत करना है और अपने दुश्मनों का कला कमा करना है, दुश्मनों को उठने नहीं देना है। सुलेमान बादशाह खुदा से कहता है, क्या खुदा मुझे हिकमत और दानाई दे ताकि वो मनसब जो तूने मुझे दिया है मैं उस मनसब से इंसाफ कर सकूं। मैं तेरे लोग जो तूने मुझे दिए हैं मैं उनके बेहतरी के लिए, फलाह बहबूद के लिए काम करूं। मैं तेरे अहकामात को भी जानूं और मानूं, समझूं और साथ साथ अपने मुल्क में अपने लोगों के लिए अमन और इंसाफ कायम करूं। जो खुदा सुलेमान बादशाह की इस ख्वाहिश पर, इस दरख्वास्त पर खुश होता है और खुदा भी कहता है कि तूने अपने दुश्मनों की जान नहीं मांगी, ना तूने दौलत मांगी है, लेकिन तूने इन सब चीज़ों का राज मांगा है, वो कीमती जौहर मांगा है, वो राज मांगा है जिससे ये सारी चीज़ें पूरी हो जाती हैं और वो राज है हिकमत, दानाई, समझ। खुदा सुलेमान बादशाह से खुश होता है। बस जो आज मैं देखता हूँ कि आज भी दुनिया में जो लोग खुदा से हिकमत मांगते हैं खुदा उन्हें हिकमत देता है और लोग उस हिकमत के मुताबिक ही रहते, खुदा के अहकामात पर अमल करते और कामयाबियों की सीढ़ियाँ चढ़ते जाते हैं। बस जो एक दफ़ा हमारे फैमिली लाइफ कमीशन का एक प्रोग्राम था तो वहाँ पर कुछ जोड़ों से पूछा गया कि आप खुदा से क्या मांगते हैं या आपकी क्या ख्वाहिश है। तो उन्होंने
اس بات کا اعلان اظہار شیئرنگ کی کہ ہم خدا سے ہمیشہ یہی مانگتے ہیں کہ اے خدا تو ہمیں ایک دوسرے سے وفاداری سکھا اور ہمیں اپنے بچوں کی بہتر تربیت کا فضل عطا کر۔ تقریباً سب جوڑوں نے یہی مانگا۔ ایک دفعہ بزنس مین سے پوچھا گیا تو اس نے بہت دولت مانگی کہ خدا مجھے بہت دولت دے، اور خدا نے اس کو دولت دی۔ اس دو مختلف لوگوں کے مختلف خیالات ہیں، اور جو کچھ وہ سوچتا ہے وہی وہ مانگتا ہے۔ اور یہ شخص جس نے دولت مانگی، ایک بزنس مین نے بہت دولت مانگی، خدا نے اسے بہت دولت دی، اور وہ اکثر کہتا تھا کہ جب خدا مجھے بہت دولت دے گا بڑے پیسے ہوں گے، اور پیسہ ہی ہر چیز کی چابی ہے، اور پیسے سے تم سب کچھ کر سکتے ہو۔ اور عزیزو، وہ پیسہ ہی کماتا رہا اور اس کو پیسہ ملتا رہا۔ وہ پیسے کی خاطر اکثر اپنے گھر سے دور رہتا، اور بالآخر یہ ہوا کہ اس کے بچے اس سے دور ہو گئے۔ پیسہ اس نے بہت کمایا، اس کو بھی نہیں پتا تھا کہ اس کے پاس ابھی کتنا پیسہ ہے۔ اس کے ذہن میں یہی تھا کہ پیسہ ہی ہر چیز کا راز ہے، پیسے سے تم ہر چیز کر سکتے ہو، پیسے سے جہاں کوئی کام نہیں ہوتا وہاں بھی پیسے سے کام ہو جائے گا۔ اس کے ذہن میں یہی بات تھی۔ وہ حالانکہ نماز پر بھی جاتا تھا، خیرات بھی کرتا تھا، اور بالآخر پیسے کی خاطر ہی وہ 8 گھنٹے کی بجائے 10 12 گھنٹے 15 گھنٹے کام کرتا، بہت پیسے، اور وہ خوش ہوتا کہ بہت پیسے ہیں۔ لیکن بالآخر انہی پیسوں کی وجہ سے بیماریوں کا شکار ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ اس کا مرکز پیسہ تھا، گھر پہ بھی ہمیشہ دیر سے آتا، اور اگر گھر پہ آتا تو اکثر اس کا موڈ خراب ہو جاتا جلدی سے ہی، چڑچڑا پن، غصہ، اور اس کی اولاد بھی اس کے تابع نہ رہی، اس کی بیوی بھی اس کی وفادار نہ رہی، اور بالآخر اس کا کچھ بھی نہ رہا، پیسے بھی جاتے رہے۔ اور عزیزو، یہ فیملیاں جنہوں نے خدا سے یہ فضل مانگا کہ اے خدا ہم ایک ہی نعمت مانگتے ہیں، اور وہ ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے وفاداری، تابعداری سکھا، اور ساتھ ساتھ ہمیں اے خدا یہ فضل عطا کر کہ ہم اپنے بچوں کی مسیحی اقدار کے مطابق تربیت کریں۔ عزیزو، ان کے پاس بہت پیسے نہیں تھے، لیکن یہ اپنے گھر میں کبھی محتاج بھی نہ ہوئے۔ خدا نے ان کو ہر چیز عطا کی، خدا نے ہر چیز عطا کی، کھانے پینے کی چیزیں، بچوں کی فیسوں کے بارے، اور سب سے بڑی بات کہ یہ شام کو جب اپنے بچوں کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھتے تو بچے ان کے ساتھ بڑی خوشی کے ساتھ ساری باتیں کرتے، اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشوں کا اظہار کرتے، خیالات کا اظہار کرتے، اور یہ ایک خاندان بہت مثالی خاندان بنتا گیا۔ بچوں کو یہ پتہ تھا کہ ہم اپنے دل کی باتیں ماں باپ سے کر سکتے ہیں، اور ماں باپ کو بھی پتہ تھا کہ یہ ٹائم بچوں کے لیے ہے، اور یہی زندگی کا راز ہے کہ خدا نے ہمیں سب سے بڑی دولت ایک دوسرے سے وفاداری ہے، اور بچوں کو پالنے کا فضل خدا نے ہمیں عطا کیا ہے۔ ایک دفعہ اور ایسا ہوا، 2 شخص ایک جگہ پر نماز ختم ہوئی تو وہ گرجے میں گئے۔ ایک کاہن تھا، اور وہ سب کو نماز کے بعد جو بھی لوگ تھے، اور دوسری طرف ایک شخص تھا، یہ بزنس مین تھا، اس کے پاس بڑے پیسے تھے، یہ بہت بڑی چیریٹی کرنا چاہتا تھا، اور یہ فادر کے ساتھ اکثر بات چیت کرتا کہ فادر جی دیکھیں گے کہ لوگوں کا رجحان کیا ہے۔ تو فادر نے کہا کہ ٹھیک ہے، کسی دن اندازہ کرتے ہیں۔ تو یہ دونوں نماز کے بعد ادھر کھڑے ہوئے، جیسے ابھی ہیں سمجھ لیں، تو فادر اس طرف تھا، اور فادر اعلان کیا گیا کہ جو حکمت اور دانائی کی نعمت لینا چاہتا ہے وہ اس طرف آ جائے، ان کو حکمت اور دانائی کی لینے کی برکت دی جائے گی، اور جو 100 روپیہ لینا چاہے وہ اس طرف آ جائے اور اس کو 100 روپیہ ملتا جائے گا۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کون سی لائن لمبی ہوگی۔
تو یقیناً فادر سب کو برکت دے رہا تھا جو اس لائن پر آ رہا تھا، اور فادر والی لائن چھوٹی تھی. فادر صاحب کہہ رہا تھا خداوند تجھے بہت برکت دے تاکہ تم ہمیشہ خوش رہو، کامیاب رہو. اور دوسری طرف یہ شخص لال نوٹ نکال کر ہر ایک کو ایک 100 روپے کا نوٹ دیتا، اور یہ ادھر سے جا رہے تھے. اور تھوڑی دیر کے بعد جو آبزرور تھے جو اس چیز کا جائزہ لے رہے تھے، انہوں نے یہ دیکھا کہ جو لوگ حکمت اور دانائی کی برکت لے کے جا رہے ہیں وہ باہر جا کر بھی بڑے اچھے طریقے سے باتیں کر رہے ہیں، اور یہ 100 روپے والے لائنوں میں بھی ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، اور ہر ایک کی خواہش ہے کہ میں دھکا دے کر آگے نکل جاؤں تو اچھا ہے کہ کہیں وہاں پیسے ختم نہ ہو جائیں، میں رہ نہ جاؤں. تو ان میں لڑائی جھگڑا، اور باہر جا کر بھی 2 اشخاص ایک دوسرے سے لڑ پڑے. 100 روپے پر لڑائی شروع ہوئی، اور لڑائی تھوڑی سی بڑھ گئی، اور باہر پولیس نے پکڑا، اور دونوں ہزار روپے دے کے جان چھڑائی، اور 100 روپیہ کسی کام بھی نہ آیا. اور یہ جو حکمت کو جن کو برکت دی جا رہی تھی، یہ باہر جا کر ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کر رہے تھے. اور کسی نے ایسے اس سے پوچھا دوسرے سے کہ سناؤ کیا حال چال ہیں، گھر کے کیا حالات ہیں، اور کوئی کام شام کیسا چل رہا ہے. تو اس نے کہا کہ میرے پاس ابھی تک کام نہیں ہے، جو پہلا کام تھا ختم ہو گیا، لیکن یہ سب کچھ میرے پاس کاغذات تو ہیں. اس نے کہا تو کل ہی میرے ساتھ آ جانا اور میں تجھے جاب دلوا دوں گا. جو اس کو حکمت اور دانائی سے، یعنی اس کی گفتار سے، بات چیت سے، حلیمی اور فروتنی کی جو حکمت اسے ملی، اسی کے وسیلے سے اس کو اچھا جاب مل گیا. اور یہ جو 100 روپے کے پیچھے بھاگ رہے تھے، ان میں غصہ، اور ان میں ایک بات کا جو خوف بڑھا، خدشہ. اور خدشہ یہ تھا کہ پیسے کم نہ ہو جائیں. خدشے کی وجہ سے یہ ایک دوسرے کو لائن میں بھی دھکیل رہے تھے کہ کہیں میں رہ نہ جاؤں، اور میں رہ نہ جاؤں. اسی خدشے کی وجہ سے ہی ان میں لڑائی بھی شروع ہوئی. اور جو ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں آج بھی بہت سارے لوگ روپے پیسے کی خاطر بڑے بڑے گھنٹے کام بھی کرتے ہیں، اور ان کی زندگی میں چڑچڑاپن، اور ان کی زندگی میں غصہ، اور ان کی زندگی میں بالآخر کوئی بھی شخص ان کا نہیں ہوتا، کیونکہ ان کی مرکز ہے پیسہ ہی ہے. جو آج ہم دیکھتے ہیں کہ زندگی میں کیا چاہیے، جو حضرت سلیمان نے مانگا ہے، اور حضرت سلیمان نے جو مانگا ہے، جس کا ذکر آج یسوع مسیح نے کیا ہے، خدا کی بادشاہی ایک ایسے سوداگر کی مانند ہے جو کسی قیمتی موتی کی تلاش میں نکلا ہوا ہے، قیمتی موتی کی تلاش میں. اور یا پھر ایسا ہے کہ ایک ایسا ذمہ دار ہے، سمجھ لیں، جو ایک بہت بڑی کوئی راز ہے جاننا چاہتا ہے. جب وہ اس کھیت میں اس راز کو پا لیتا ہے، وہ اپنا سب کچھ بیچ ڈالتا ہے اور جلدی سے اس کھیت کو خرید لیتا ہے. اس کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ کھیت تو سارے ہی ہیں، مگر اس کھیت میں ایک خاص زرخیزی ہے. اس کھیت میں کوئی ایسی زرخیزی ہے جہاں سے بہت سارے خزانے نکلتے ہی رہیں گے. یہ سب کچھ بیچ دیتا ہے، یعنی دنیا کی باقی چیزوں کو ہیچ جانتا ہے، اور یہ خرید رہے. یہ ہے عزیزو اس کا انتخاب. یہ انتخاب ہے. قیمتی موتی والے کا بھی انتخاب یہی ہے. اس کے پاس شاید کئی موتی ہیں، کئی بازار میں اور چیزیں ہیں، لیکن جیسے اس نے وہ قیمتی موتی پایا جو دوسروں کے پاس نہیں ہے، وہ اپنا سب کچھ بیچ دیتا ہے. اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ شاید وہ کتنا خوشی سے بھاگا گیا ہوگا، اپنی ساری چیزیں جلدی جلدی بیچتی ہوں گی، اور اس نے سوچا ہوگا کہ یہ قیمتی موتی میں جلدی سے لے لوں. ایسے جس کو بھی اس بات کی سمجھ آ جائے کہ دنیا میں بہت ساری چیزیں ہیں، روپیہ پیسہ ہے، لالچ ہے، اختیارات کا لالچ ہے کہ میرے پاس بڑا اختیار ہو، میرے پاس بڑے پیسے ہوں، میرے بڑے اثر ہوں، با اثر ہوں، میں جہاں فون کروں ایک دم کام ہو جائے، میرے پاس بہت ساری چیزیں کھانے پینے کی ہوں، اور پتہ نہیں ٹیبل پر کیا کیا کچھ اور ہو. یہ ساری چیزیں ٹھیک ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ ٹیبل پر بہت ساری چیزیں ہوں، کوئی 10 قسم کے ہو سکتا ہے ڈشیں لگی ہوں، لیکن یہ بندہ ہو سکتا ہے کہ اس کو شوگر ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو، اس میں سے 2-3 بھی نہ کھا سکے، تو اس کا فائدہ کوئی.
कोई फ़ायदा नहीं। जो हो सकता है कि ये शख्स, कोई और शख्स जो सारी ज़िंदगी प्रॉपर्टीज़ हासिल करने में लग जाए कि बहुत बड़ा इस शहर में पता चल जाए हमारी बड़ी प्रॉपर्टियाँ, हमारी बड़ी गाड़ियाँ हैं, और बिलाखिर इसको गाड़ी में बैठना नसीब ना हो। तो ये बात है सारी ये समझ की कि खुदा मुझे बड़ी हिकमत देता है, दानाई देता है, और हिकमत और दानाई के साथ नॉर्मल ज़िंदगी कैसे गुजारी जाएगी। जब इंसान सोचता है कि एक इंसान नॉर्मल लाइफ अपनाते हुए, लेकिन उसकी ज़िंदगी का मरकज़ खुदा है, खुदा ने हमें बनाया है, खुदा उससे क्या चाहता है, और खुदा उससे सबसे पहले इंसानों से प्यार करना सिखाता है, इंसानों से मोहब्बत करना सिखाता है, इंसानों के साथ इंसाफ करना सिखाता है। खुदा उससे सिखाता है दुश्मनों से भी प्यार करो। सुलेमान बादशाह ने दुश्मनों की मौत नहीं मांगी। वो कह सकता था खुदा दुश्मनों को सबको ख़त्म कर दे, उसने दुश्मनों की भी मौत नहीं मांगी, क्योंकि उसके पास अभी हिकमत आ गई है। वो ऐसी बातचीत करेगा कि जो दुश्मन हैं वो भी दोस्तों में बदल जाएंगे, दुश्मनियाँ लोगों से ख़त्म हो जाएंगी। और हो सकता है किसी के पास बड़ा पैसा हो और उसकी ज़ुबान ऐसी हो कि हर एक को से ही वो लड़ पड़े, तो उसी से जो पैसे कमाए हो सकता है वो थाने कचहरी कोर्ट कचहरी में लग जाएं और वो और मुश्किलात में पड़ा रहे, उसका टाइम कहाँ जाएगा। लेकिन हम देखते हैं दुनिया में बेशुमार लोग, मदर टीज़ा को देखें, हम सिस्टर रूथ को इन दिनों में देखा, सिस्टर रूथ फाओ को देखा, तो इनको खुदा की मोहब्बत के राज समझ आ गई। इनके पास पता नहीं कितना कितना था, लेकिन इनको अगर आप देखें हलीम और फ़रोतन, मदर टीज़ा की कभी आप तस्वीर देखें और वो तस्वीर बिल्कुल हलीमी और फ़रोतनी का एक निशान है। जो आज भी जब हम देखते हैं कि आज दुनिया में वही लोग कामयाब हैं, कामयाबी का मतलब ये नहीं है कि उसके पास बहुत चीज़ें हैं, कामयाबी का मतलब है कि जो खुदा से वफ़ादार हैं, जो अपने इंसान होने के मिशन से वफ़ादार हैं, कि खुदा ने हमें इंसान बनाया है, खुदा ने हमें ख़ास मिशन दिया है, और उस मिशन के तहत ही हम इस दुनिया में हैं, और हम ज़रिया हैं, हम ज़रिया हैं। खुदा की नेमतें हमें मिल रही हैं और खुदा हमें आज़माता है। खुदा ने हमें बहुत कुछ दिया और खुदा आज़माता है ताकि हम इन चीज़ों को दूसरों के साथ भी शेयर करें। जब हम शेयर नहीं करते, खुदा किसी और को चुन लेता है, खुदा किसी और के ज़रिए से काम करता है। खुदा के काम होते रहेंगे। और जो आज हम दुआ करें कि खुदा आपको, मुझे, हम सब को बड़ी हिकमत अता करे, दानाई अता करे, ताकि हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के छोटे छोटे मामलात, बड़े बड़े मामलात, छोटे छोटे फ़ैसले, बड़े बड़े फ़ैसले, हम खुदा को मरकज़ बनाकर, खुदा को हाज़िर नाज़िर जानकर, हिकमत के साथ हम उनको करें, ताकि उन अच्छे फ़ैसलों का असर, का फल इंसानों में प्यार, मोहब्बत, भाईचारा, सुलह, सलामती के साथ नज़र आए। खुदा आप सबको हिकमत और दानाई से मामूर करे, ताकि आप हमेशा खुश रहें, मसीह खुदावंद के वसीले से।